گیا ہے. اے کے محسن سے مزید اپڈیٹس لیں گے. اے کے محسن بتائے گا, نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے؟ بالکل, نتائج کا اعلان کر دیا ہے. چیئرمین میٹرک بورڈ انوار احمد, پروفیسر انوار احمد زئی نے ان کا اعلان کیا ہے, اور تینوں جو فرسٹ پوزیشن ہیں وہ لڑکیوں نے سیکیور کی ہیں. لڑکیاں پھر میدان مار گئی ہیں, انہوں نے پوزیشنیں لے لی ہیں تینوں نے. اور پہلی پوزیشن جو لی ہے وہ ہے امینہ بلوچ, دوسری پوزیشن ہے الفیہ, اور تیسری پوزیشن ہنا جاوید نے حاصل کی ہے. یہ میٹرک جنرل کا ریزلٹ ہے. اس کے علاوہ جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, میٹرک بورڈ میں لڑکیوں نے میدان مان لیا ہے. کہ محسن اپڈیٹس کے لیے شکریہ. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی, مزید خبروں